अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज जवेद लतीफ़ ने शो के दौरान खुद इस बात का एतराफ़ कर लिया कि पहले जितनी भी हुकूमतें बनी हैं वो किसी के कंधों पर बनी हैं और पीपल्स पार्टी भी हुकूमत हासिल करने के लिए चापलूसी करती आई। यानी नूनी को पीपल्स पार्टी को जब भी इक़्तिदार चाहिए होता है तो ये डील्स करके और बूट पॉलिश करके ही इक़्तिदार हासिल करते हैं। इसके अलावा एंकर ने जवेद लतीफ़ से ऐसे तलख सवालात पूछे कि जवेद लतीफ़ के पास किसी भी सवाल का कोई जवाब नहीं था। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, प्रेस पर बात करते। आप इतने अरसे से सियासत में हैं, आपने उतार चढ़ाव देखा है, आपने मुश्किल वक्त देखे हैं, क्यों नहीं सियासतदान इन गलतियों से सीख रहे? क्यों नहीं ये एहसास हो रहा कि इस तरीके से जब हम एक नफरतों का जो अलाव है उसमें सब तमाम लोग जलते रहेंगे तो वो खुद भी तबाह होंगे और मुल्क भी तबाह होगा। ये आज तक ये लेसन मेरे ख्याल में हमारी सियासी लीडरशिप नहीं सीख पा रही। वो लोग स्टीयरिंग पे आ गए हैं जिनका सियासत से दूर दूर का तल्लक नहीं था और जिन्होंने हादसाती तौर पे वो आए और एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं किया, और हम उनमें शामिल हैं कि एक वक्त था पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग जो थी वो कभी एक जमात किसी के कंधे पे सवार होके आती थी, कभी दूसरी जमात कंधे पे सवार होके आ जाती थी। एक दूसरे के खिलाफ जिस तरह की गुफ्तगू होती थी वो नाकाबिले बर्दाश्त थी। मगर जब हमने सीखा तो हमने मिसाक़े जमहूरियत किया, वो चीज़ें नहीं की या वो दोहराई नहीं चीज़ें जो हम पहले किया करते थे। ना आप लोगों के ऊपर वो बुरा वक्त आना चाहिए था, ना इनके पास इनके ऊपर ही आना चाहिए। ये निज़ाम के लिए, मुल्क के लिए गलत है। जो बड़ा सवाल है कि अगर उन्होंने उस वक्त कोई सबक नहीं सीखा तो क्या आपकी हुकूमत ने, आपकी जमात ने वो सबक सीखा है? क्योंकि आज वो जब नीचे हैं तो आप भी कोई ऐसी चीज नहीं कर रहे जिससे लगे कि ये जो एक तशद्दुद और नफरत का जो माहौल है इसमें कमी ली जाए। तो मेरा तो सवाल ये है कि आप जैसी एक्सपीरियंस जमात जो है वो क्यों नहीं सबक सीख पा रही कि आपको सारों को इन मामलात में एक होना पड़ेगा? देखें, अगर तो जमात की तरफ से कोई उन पर तशद्दुद हो रहा है या उनकी जमात की ख्वाहिश पे हो रहा है तो बिल्कुल गलत है। जो आपका बुनियादी सवाल है कि सियासी जमातें या सियासी जमातों की लीडरशिप क्यों नहीं सीख पा रही, बदकिस्मती यह है एतमाद का भी फुकदान है। तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस ये समझती हैं कि आईनी हदूदो क़यूद में हर अदारे को, हर जमात को, हर हुकूमत को रहना चाहिए, मगर एतमाद इसलिए नहीं है कि अगर मैं ये बात करूँगा तो दूसरा कोई अपनी गर्दन पेश ना कर दे या दूसरा कोई अपना कंधा पेश ना कर दे या दूसरे के साथ जो आज इसको रिलीफ या मुझे रिलीफ मिल रहा है यही कोई दूसरा उनको ना दे दे। यही नुक्ता है। ये जब चीजें यही नुक्ता मेरा है। इस वक्त हम ये डिस्कशन कर रहे हैं कि आप अपनी ही नुमाइंदगी ठीक से नहीं कर पा रहे सियासी जमातें। आपका चाहे कोई सियासी मुखालिफ है, किसी की चाहे किसी की प्राइवेसी के बारे में गलत बात हो रही है, चाहे किसी को गाली पड़ रही है, चाहे किसी पे ऐसे सरेआम दिन दहाड़े हमला हो रहा है, क्या कोई ऐसा इत्तेहाद, क्या कोई ऐसी कानून साजी जिसमें आप बगैर इर्रिस्पेक्ट ऑफ एनी कास्ट एंड क्रीड यू जस्ट बी यूनानिमस एंड खड़े हो जाएं एक दूसरे के लिए? क्योंकि जिस दिन आप लोग खड़े हो जाएंगे कोई आपको सड़क पे नहीं मारेगा इस तरह जैसे रऊफ हसन को मारा, या अगर आप एक दूसरे के खिलाफ बयान देना छोड़ दें तो भी ऐसा नहीं होगा। बड़ा मुश्किल सवाल पूछ लिया आप। लेकिन इस हद तक के बयान नहीं बतूल, मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूँ, मगर मुझे ये बताएं कि बदकिस्मती है कवानीन बहुत से हैं आपको तहफ़्फ़ुज़ देने वाले, अमल नहीं होता। 8 फरवरी के जिस तरह भी नताइज बनाए गए उनके उसके नतीजे में कोई एक जमात तो हुकूमत बनाने की पोजीशन में नहीं थी। ये जो अरेंजमेंट है, इस अरेंजमेंट में अगर किसी ने अपने आप को पेश किया है, जिस जज्बे से भी किया है, कोई उसको कुछ कहे मैं कुछ और कहूँगा, ये एक नया आपने सियासी लफ्ज़ है जो इस वक्त इस्तेमाल किया। अच्छा मियां साहब, मुझे तो थोड़ा सा डिफरेंट बताएं। देखिए उसी से जुड़ा हुआ सवाल है। अदलिया पे तनकीद आपकी जमात इसलिए कर रही है क्योंकि वो इमरान खान साहब को रिलीफ दे रहे हैं? मैं सिर्फ ये ख्वाहिश कर रहा हूँ कि यार 7 साल बाद 6 साल बाद हमें रिलीफ मिलना शुरू हुआ 21 अक्टूबर के बाद जब नवाज शरीफ आए। अगर 6 माह बाद हमें 6 साल बाद और यहाँ 6 माह बाद, आप समझते हैं कि इमरान खान साहब को अदलिया की तरफ से रिलीफ मिल रहा है? मैं समझता नहीं, मैं देख रहा हूँ। तो क्या उसमें अगर किसी शख्स को, कोई भी हो, उसको अगर इंसाफ मिल रहा है तो ये तो अच्छी बात है। फाज हुसैन, इंसाफ मिले आपको या मुझे या किसी और को, किसी को इसका दर्द नहीं होना चाहिए, खुश होना चाहिए कि हमारे अदारे जो हैं वो इंसाफ दे रहे हैं, इंसाफ देने वाले। मगर मुझे ये बताएं कि 9-10 मई का जो रियासत का मुजरम है, क्या रियासत को इंसाफ आप दे रहे हैं? रियासत को इंसाफ वो ये है, किसने देना है रियासत को इंसाफ? रियासत को
ریاستی اداروں نے دینا ہے. لیکن ریاست تو اتنی مضبوط ہوتی ہے, ریاست کو انصاف کی کیا ضرورت ہے؟ ہم تو ہمیشہ ڈی جی ایس پی آر کے منہ سے سنتے ہیں, وزیر اعظم کے منہ سے سنتے ہیں, صدور کے منہ سے سنتے ہیں کہ ریاست تو بہت مضبوط ہوتی ہے. خدا نخواستہ ریاست کو کیا انصاف, مطلب تھوڑا سا. اچھا, اگر ریاست اتنی مضبوط تھی تو پھر 1 سال گزرنے کے باوجود, کل کا ایک واقعہ میں نام نہیں لیتا, مگر ایک شخص آیا میڈیا پہ اور اس کے بعد غائب ہو گیا, اور اس پہ الزام بھی یہ ہے کہ ریاست پہ اس نے حملہ کیا. وقت آنے پہ اس کو اٹھا لیا جاتا ہے اور وقت نہ ہو تو اس کی گردن پہ اتار دیا جاتا ہے. حماد اظہر اگر منظر عام پر آئے اور اس کے بعد آ کے غائب ہو گئے تو اس میں اگر وہ گرفتار نہیں ہوئے تو یہ تو پھر انتظامیہ کا معاملہ ہے نا, اس میں عدلیہ کدھر سے آ گئی؟ یہ تو انتظامیہ کا معاملہ ہے. یا اگر مراد سعید جو ہے وہ گرفتار نہیں ہو رہے, یا اگر میاں اسلم اقبال گرفتار نہیں ہو رہے, تو یہ تو پھر انتظامیہ کا یا پولیس کا ان کی ذمہ داری بنتی ہے. آپ دیکھیں میری بات کو جس طرح دیکھ رہے ہیں مناسب وہ اس طرح نہیں ہے, میں یہی آپ کو کہہ سکتا ہوں. لیکن حکومت تو آپ کی ہے نا جاوید لطیف صاحب, چونکہ آپ ریاست کو اتنا زیادہ ایڈریس کر رہے ہیں کہ ایسا لگتا ہے کہ شاید آپ کا تعلق کسی مخصوص دوسرے ملک سے ہے. یو آر ویری مچ گورنمنٹ, یو آر دا گورنمنٹ. آپ کے جو رہنما ہے وہ نئے صدر بن گئے آپ کی پارٹی کے. ہم پرتشدد سیاست کی بات کر رہے ہیں, تو میں آپ سے, ہم لوگ یہ سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ لوگوں کی کون سا ایسا پالیسی شفٹ ہے جو ان حالات میں آ رہا ہے, کیونکہ آپ کی کیا لیگیسی رہ جائے گی؟ لوگ آپ کو بعد میں کیسے یاد کریں گے کہ جب پی ٹی آئی اسٹیبلشمنٹ سے لڑی تھی, جب اسٹیبلشمنٹ پی ٹی آئی کے مخالف تھی, جب ججز اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہو گئے تھے, جب اتنا تصادم تھا, تو نون لیگ کیا کری تھی؟ آپ کو کیسے یاد رکھیں گے لوگ؟ اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آپ مجھے یہ کہہ رہی ہیں کہ میں کوئی اس طرح ڈریس کر رہا ہوں جیسے میں کسی اور ریاست میں رہتا ہوں, تو آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ آپ حکومت میں بھی ہیں اور پھر یہ بات کر رہے ہیں. آپ ہی ریاست ہے ایکچولی, یہ میں آپ کو سمجھانا چاہ رہی ہوں. یو آر دا اسٹیٹ. بھائی میری بات تو سن لینا بطول, ایک سیکنڈ پلیز, میری بات مکمل ہو رہے. پھر آپ مجھے یہ بتائیں کہ جب 2/3 اکثریت رکھنے والے پرائم منسٹر کو آپ نے اٹھا کے باہر پھینک دیا اور پھر اگلے لمحے یہ کہتے ہیں مٹی پاؤ آگے چلیں. نہیں, ہم آپ کو یاد دلاتے ہیں کہ آپ حکومت ہیں, اب کچھ اور نیا کریں. ہم آپ کو صرف یاد کرواتے ہیں کہ اب آپ حکومت میں آ گئے ہیں. ہم تو یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ بالکل جس طرح بطول کہہ رہی ہیں کہ اب آپ گورنمنٹ میں, اب آپ کا شکایت جو ہے, اگر مجھے یہ یاد کروا رہے ہیں کہ ہم حکومت میں آ گئے ہیں, تو ہم کتنے با اختیار ہوتے ہیں حکومت میں ہوتے ہوئے, 2/3 اکثریت رکھتے ہوئے بھی. تو آج ہم کتنے با اختیار ہوں گے جو یہ ارینجمنٹ میں ہم پرائم منسٹر بنے ہیں. یہ چیزیں ذہن میں آپ کے رکھ کے سوال کیا کریں, پھر اپوزیشن میں بیٹھ جاتے ہیں, پھر آپ اپوزیشن میں بیٹھ جاتے ہیں, پھر آپ کو تو فیصلہ تب لینا چاہیے تھا. میاں جاوید لطیف صاحب کا پرانا یہ وہ نقطہ ہے, وہ اس پہ واپس آ گئے ہیں, ان کے زخم میرے خیال ہے کھل گئے. یہ شروع دن سے کہتے آ رہے ہیں کہ ہمیں حکومت میں نہیں لینا چاہیے تھا, حکومت کو نہیں لینا چاہیے تھا. ناظرین, خود کو جمہوری کہنے والے آج خود اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی جب بھی اقتدار میں آئی ہے, یہ اپنے سہولتکاروں کی سہولتکاری کے ذریعے ہی اقتدار حاصل کرتے آئے. انہوں نے ڈیلز کی چاپلوسی کی اور اس طرح سے اقتدار پر مسلط ہوتے آئے ہیں. ناظرین, یہ حقیقت بھی ہے اور یہ نون لیگ والے خود اس بات کا اعتراف بھی کرتے ہیں کہ نون لیگ آمریت کی گود سے پیدا ہوئی. آج یہ بات بھی سامنے آ گئی کہ نون لیگ اقتدار حاصل کرنے کے لیے ڈیلز کرتی آئی ہے, اور آج جاوید لطیف نے خود اس بات کا اعتراف کر لیا کہ اب ہم نے اپنی غلطیوں سے سبق سیکھ لیا ہے. تو ناظرین, اگر جاوید لطیف اور ان کی پارٹی نے اپنی غلطیوں سے سبق سیکھ لیا ہے, تو پھر آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ 2024 کے الیکشن میں یہ کس طرح سے اس ملک پر دوبارہ سے مسلط ہوئے ہیں. پہلے تو شاید نون لیگ کو تھوڑا بہت ووٹ بھی پڑتا ہوگا, لیکن اس بار تو 90% عوام کا مینڈیٹ چوری کر کے یہ زبردستی اس ملک پر مسلط ہوئے ہیں. کیونکہ ناظرین, فارم 45 اور فارم 47 سب کے سامنے ہے. فارم 45 کے مطابق نون لیگ کی سیٹیں صرف 18 سے 20 تھی, لیکن عوام کا مینڈیٹ چوری کر اور فارم 45 میں تبدیلیاں کر کے یہ زبردستی اس ملک پر مسلط ہوئی. اس کا مطلب یہ کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے اپنے غلطیوں سے کچھ نہیں سیکھا, یہ آج بھی وہیں پر کھڑے ہیں جہاں سے یہ شروعات ہوئی تھی. جیسے یہ پہلے اقتدار پر مسلط ہوتے آئے ہیں, اس بار بھی انہوں نے ڈیل کر کے اس ملک پر مسلط ہوئے ہیں. دوسری طرف یہ عمران خان پر الزام لگاتے ہیں کہ 2018 کے الیکشن میں عمران خان نے ڈیل کر کے حکومت بنائی. حالانکہ یہ سراسر جھوٹ اور بے بنیاد الزام ہے, لیکن اگر عمران خان نے ایسا کیا بھی تھا تو یہ عمران خان کی پہلی حکومت تھی, جبکہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی جو 30-35 سال سے اس ملک پر حکومت کر رہے ہیں, اور جب بھی اقتدار پر مسلط ہوتے ہیں یہ ڈیل کر کے اور چاپلوسی کر کے ہی اقتدار حاصل کرتے ہیں. لیکن آج عمران خان نے اپنی غلطیوں سے سبق سیکھ لیا ہے کہ حقیقی جمہوریت اور حقیقی آزادی ہی اس ملک کی گارنٹی ہے. اگر اسی طرح چاپلوسی کر کے اور ڈیلز کر کے اس ملک پر مسلط ہوتے آئے تو یہ ملک کبھی بھی ترقی نہیں کر سکے گا, بلکہ یہ ملک تباہی کی طرف بڑھ جائے گا, بالکل ویسے ہی جیسے اس ملک کی معیشت, سکون اور سیاسی استحکام برباد ہوتا جا رہا ہے. ناظرین, آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ.